الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبو القاسم محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين أما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في كلامه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون صدق الله العلي العظيم صلوات على محمد وآل بيته عزیزان کرام قدر سورہ مبارکہ آل انعام دیا دو آیت دا ترجمہ الحمدللہ تمام میرے متواتر سننے والے دوستوں کے ذہن محفوظ ہو چکا ہے کہ خالق نے ایسے لوگوں نال خطاب فرمایا دو انبیاء دے ذریعے جڑے اللہ نال کسی دوسرے نوں اللہ جیسا سمجھدے سن خالق نے فرمایا وکیف اخاف من سکتو کیا تم اس سوچ میں ہو کہ ہم سے خوف زدہ ہو جائیں گے جن کو تم نے اللہ کا شریک بنا لیا تمہارے پاس تو کوئی اللہ کی جانب سے دلیل بھی نہیں اور تم کو بناتے ہوئے نہیں ڈرتے تو ہم ان سے کیسے خوف زدہ ہو جائیں گے جو تمہارے بنائے ہوئے ہیں پھر خالی فرماتے ہیں ان سے پوچھ میرے حبیب فائی الفرقین یا احقو بالامن ان کو تم تعلم اگر تم کچھ علم رکھتے ہو تو بتاؤ کیا ایسے بندوں کا بھی حق ہے کہ وہ امن میں رہیں جو اللہ ہی کے ساتھ کسی کو شریک بنا لے مملکت بھی اللہ کی ہو یا جہان بھی اللہ کا ہو اور اسی اللہ کی کائنات میں وہ رہ کر اللہ کا شریک بنا لے اور پھر امن میں رہے ایسا ممکن نہیں کون لوگ امن میں رہ سکتے ہیں خالی فرمان الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم ایسے لوگ جو ایمان لائے اور ایمان لانے کے بعد اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ ملنے نہیں دیا اولئک لہم الامن وہم مہتدون وہی اس قابل ہیں کہ امن میں رہیں اور وہی ہماری نگاہ میں اس قابل ہیں کہ وہ ہدایت پا جائیں میرے محترم سامعین اس آیت میں دو آیت مجیدہ نے تحت سیاہ نام گفتگو کر رہے ہیں تو مطلب ہے کہ انتہائی ضروری دو چار چیزاں ان وقت میں خلوص کرنا چاہنا اس کو پہلے گلتے توحید ایمان انتہائی اہم ہے امن واسطے بھی اور ہدایت واسطے جہاں بندہ اللہ وحدہ لا شریک نال کسے پیرائے نال کسے سوچ نال کسے حوالے نال کسے دوسری ہستی نہیں جہی اللہ کی مخلوق ہے بڑی بڑی پر مصیبت ہستی موجود ہے دیکھ لو اللہ کی اگر مخلوق نے تو پھر عزیزان گرامی قدر پھر مخلوق نے پھر مخلوق نے اور اللہ کی ایسی مخلوقات جنہیں جنہیں سوچ تو والا تر نہیں جتنی سمجھ نہیں جا سکتی اور عزیزان گرامی قدر تسی کوئی ایسی مخلوق بالا تو بالا وہ دیکھو نہیں اگر پوچھو گے تے اس او دی مخلوق ہو تے فخر کیتا ہے اور انہوں اپنا خالق تسلیم کر کے ناز کیتا ہے کہ ہم وہ ہیں کہ جن کا وہ خالق ہے لہذا اس گل نو ذہن دے کسی گوشے وچ وی اودی توحید نال ٹکراؤ نہیں کرانا انتہائی ضرورت ہے ہدایت واسطے اور امن واسطے امن اور ہدایت دو چیزاں پہلا یہ جو نتیجہ نکلتا ہے کہ عقیدہ توحید انتہائی مضبوط ہونا چاہیتا ہے اور کمال ہے کہ کم از کم اونا دا عقیدہ توحید تہرائی دے برابر ڈسٹرب نہیں ہونا چاہیتا ہے جنہوں عقیدہ توحید یا مصطفیٰ کو نہ ملے یا مرتضیٰ کو کم از کم ایسے لوگوں کا عقیدہ توحید بہت بلند ہونا چاہیے دوسرا عقیدہ توحید جڑا الحمدللہ ساڈے مذہب نے سانو عطا کیتا قبلہ وہ پوری دنیا دے باقی دے عقائد چونکہ کسی دے متعلق گفتگو نہیں کرنی میں صرف اپنے مذہب کی گفتگو کرنی ہے ساڈے ہاں اللہ اس ذات کو اندر جو نہ نظر آیا ہے نہ نظر آئے گا بس ایک کافی ہے نہ نظر آیا ہے نہ نظر آئے گا اور شب معراج کی سرکار دو عالم ذات خدا نظر نہیں آئی لوگ اس معاملے میں کئی بڑی فضائل میں اس انداز میں بندے پڑھتے ہیں کہ عقیدہ توحید ڈسٹرب ہو جاتا ہے کئی دفعہ بندے فضائل اس انداز میں پڑھتے ہیں مثلا حضور کی شان بندے اس بیان انداز میں پڑھتے ہیں
کہ ہو تو کسی نے اللہ نظر نہیں آیا لیکن سرکار دو عالم نے پھر اپنی اکھاں نال آپ اللہ نال ملاقات کی تھی تو اتھے جا کے اللہ نوں خود ملے تو بندے سرکار دی عظمت دی وجہ تو مان جاندا کہ ٹھیک ہے کیا قرآن مطابق ہے کیا ایسا ممکن ہو سکتا ہے عزیزانِ گرامی قدر سرکارِ دو عالم اللہ نوں ویکھن اور ملاقات کرن تے پھر فضائل بنتا ہے یا سرکار کی عزمت بنتی ہے اس طرح نہیں کریتا یہ خالق فرماتا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لنریہ من آیاتنا سبحان ہے وہ ذات جو دے گئی اپنے عبد کو رات و رات مسجد حرام سے مسجد اقصا تک کیوں لنریہ من آیاتنا تاکہ ہم اپنی نشانیوں میں سے مصطفیٰ کو کچھ نشانیاں دکھائیں جب کعبہ کوثر پہ پہنچے تو دو کمانوں کا فاصلہ رکھ گیا کعبہ کوثر کا وقت تھا یا اس سے بھی کم اتنا قریب ہوئے کہ دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا اگر ایتھے کوئی ہے سی کہ ایتھے کھڑو کیوں نہ ویکھیا اللہ فرماتا ہے لقد رہا دیکھا ہے انہوں نے یہاں کھڑے ہو کے اگر یہاں دیکھا جائے دو کمانوں کا فاصلہ تھا یا اس سے بھی کم قریب ہو کے دیکھا لیکن فاصلہ تھا ایک نظر آ رہا تھا اور دوسرا اسے دیکھ رہا تھا اور درمیان میں فاصلہ تھا بندے نے عقیدہ توحید تے صرف کر لیا اپنا یہ سوچ کے کہ ایتھے نبی سن تے ایتھے اللہ پاک سن تے درمیان تے فاصلہ سی یہ دا مطلب فاصلے وچ اللہ کوئی نہیں سی مصطفیٰ کے رب کی سب سے بڑی
ਸ਼ਾਲਾ ਨੇ ਆਖਿਆ ਉਹ ਰੱਬ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਕੁਰਾਨ ਆਖਿਆ ਉਹ ਰੱਬ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਨੌ ਮੁਹਰਮ ਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਨਿਆਂ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹਨੂੰ ਨਬੀ ਵੇਖਿਆ ਮਿਰਾਜ ਵਿੱਚ ਉਹ ਰੱਬ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਮਾਫ਼ੀ ਦੇ
ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਸੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕੰਮ ਅਸ ਕੰਮ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ। ਹੋਰ ਕੋਈ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਤੇ ਕੋਈ ਰੌਲਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਹਰਾਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗੁਨਾਹ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਇਹ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਛਿੱਲਰ ਸੁੱਟੀ ਸੀ ਨਾ ਕੇਲੇ ਦੀ, ਜਿਵੇਂ ਛਿੱਲਰ ਸੁੱਟ ਕੇ ਬੰਦੇ ਤਲਕਾ ਕੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਦੇਖ ਛੱਡਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਕੇਲੇ ਦੀ ਛਿੱਲਰ ਤੋਂ ਡਿੱਗੇ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਡਿੱਗੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ, ਕਿਸੇ ਆਖਣਾ ਕਿਸੇ ਉੱਲੂ ਦੇ ਪੱਠੇ ਨੇ ਕੇਲਾ ਖਾ ਕੇ ਤੇ ਛਿੱਲਰ ਇੱਥੇ ਸੁੱਟਣੀ ਸੀ। ਇਹ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਛਿੱਲਰ ਸੁੱਟੀ ਸੀ ਨਾ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਹਜ਼ਰਤ ਆਲਮ ਦਾ ਪੈਰ ਫਿਸਲੇ, ਚੰਗਾ ਬਣਾ ਬੰਦਾ ਸੀ, ਚੰਗਾ ਬਣਾ ਬੰਦਾ ਸੀ। ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਕੇਲਾ ਸੁੱਟਿਆ ਤੇ ਉਹ ਡਿੱਗ ਪਿਆ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਤਰਸ ਆਉਂਦਾ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਗੁੱਸਾ ਆਉਂਦਾ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਤਰਸ ਆਉਂਦਾ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਗੁੱਸਾ ਆਉਂਦਾ। ਆ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਗੁੱਸਾ ਆਉਂਦਾ ਨਾ ਉਹ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਤਰਸ ਆਵੇ ਉਹ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਮਸਕੀਨ ਡਿੱਗ ਪਿਆ ਉਹਨੇ। ਇਹ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੇ ਕੇਲੇ ਦੀ ਛਿੱਲਰ ਬੜਿਆ ਬੜਿਆ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਸੁੱਕੀ, ਬੰਦੇ ਡਿੱਗੇ ਨੇ ਤੇ ਬੰਦਿਆਂ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਪੈਰ ਰੱਖਣਾ ਸੀ, ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਹਿਬ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸੱਦ ਕੇ ਲਿਆਉਣ ਤੇ ਬਿਠਾ ਕੇ ਆਖਣ
ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ ਮੇਰੇ ਅੱਖੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇ। ਜੋ ਬੰਦਾ ਕੌਣ ਹੈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਹਮਸਾਇਆ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਸਮਝਾਉਣ ਵਾਲੇ ਥਾਂ ਅੱਬੇ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਰੱਖੇ, ਹੋਰ ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ ਕਿਉਂ? ਤੁਸੀਂ ਹੁਸੈਨੀ ਹੋ, ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਕਿਆ ਹੈ? ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਮੈਰਿਟ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਮੈਰਿਟ ਤਬਾਹ ਹੈ ਉੱਥੇ ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ। ਔਰ ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਜਿੰਨੀ ਕਰਬਲਾ ਬਣੀ ਹੈ ਤੇ ਔਲਾਦ ਰਸੂਲ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਈ, ਮੈਰਿਟ ਦੀ ਤਬਾਹੀ ਹੋਈ ਹੈ ਨਾ। ਮੈਰਿਟ ਕੀ ਸੀ? ਮੈਂ ਮੈਰਿਟ ਪੜ੍ਹਨਾ ਜਨਾਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਪੂਰੀ ਕਰਬਲਾ ਸਮਝ ਚ ਆ ਜਾਏਗੀ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਈ। ਕਿਉਂ ਐਸਾ ਹੋਇਆ? ਅੱਜ ਦੱਸਾਂ, ਅੱਜ ਨਾ ਦੱਸਾਂ ਤੇ ਕਦੋਂ ਦੱਸਾਂ? ਅੱਜ ਦਿਨ ਹੈ ਨਾ ਦੱਸਣ ਦਾ ਕਿ ਕਰਬਲਾ ਸ਼ਬੀਰ ਕਿਉਂ ਹੈ, ਇਸ ਮੈਦਾਨ ਕਰਬਲਾ ਫੌਜਾਂ ਕਿਉਂ ਪਹੁੰਚੀਆਂ, ਔਰ ਔਲਾਦ ਰਸੂਲ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ? ਯਜ਼ੀਦ ਨੇ ਬੈਅਤ ਦਾ ਮੁਤਾਲਬਾ ਕੀਤਾ, ਸ਼ਬੀਰ ਨੇ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਹੀ ਵਜ੍ਹਾ ਬਣੀ ਹੈ ਨਾ। ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਮੁਖਤਲਿਫ ਵਾਅਦੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤੇ ਕਿ ਮੈਂ ਛੁੜਾ ਸ਼ਹਿਰ ਛੁੜਾ ਦਿਆਂਗਾ, ਥੰਮਾ ਛੱਡ ਦਿਆਂਗਾ, ਹਾਜ ਨਹੀਂ ਪੜ ਸਕੋਗੇ, ਨਹੀਂ ਪੜਾਂਗੇ, ਜੰਗਲ ਚ ਘੇਰ ਲਵਾਂਗਾ, ਘੇਰ ਨਹੀਂ, ਪਾਣੀ ਬੰਦ ਕਰ ਲੈ, ਪੁੱਤਰ ਮਾਰ ਦਿਆਂਗਾ, ਮਾਰ ਦੇ, ਪਰਦਾ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਦੀ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ, ਪਰ ਮੈਂ ਕੁਛ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ ਮੈਂ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ। ਹਨਜ਼ੀਰ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਸੂਰਜ ਸਮੇਤ ਡੂਬ ਗਿਆ।
اسیرے شام کے آج بھی چراغ جلتے ہیں. اپنا کام پہ کرتا ہے تو چور کو سامان اتنا ہے این دولت کو ہے بچے گا تو ایش کرے گا وہ کیوں ڈرتا ہے موجود ہے. کلا بندہ بھی برائی کرنے کا جڑا ڈرتا نہیں
گردن کٹا ہوئے بالکل یار بالکل کٹا ہوئے کوئی نکل نہ ہوئے سارے طریقے سے ٹر گئے ہو کار کٹا ہوئے برائی کرنے کا پھر ڈرتا نا اس ڈر کی وجہ کا نام حسین دنیا کی ہر برائی کو سمجھو یزیدی ہے دنیا کی ہر برائی کو سمجھو یزیدی ہے ترویج نیکیوں کی نظام حسین ہے
فرمایا زین اب یہ باپ کی زینت ہے بس، یہ اپنے باپ کی زینت ہے، غیر مسلم سفیر حیران ہو گئے، اے بی پی کی کہہ رہی، شبلن تو نہ کہا، اے ہمارے آزاد کرتا غلاموں کی اولاد خاموش، یہ دا مطلب ہے بی پی یہ دیا پچھلے والوں بھی جان دی جو فرمائی، جو خیر ملک کی سفیر حیران ہو گئے کہ سیدہ دائے لو یہ دیرہ باو اجداد نو بھی جان دی، خیر مسلمان نے تو اٹھا ہی شروع کر دی کہ نفس پہلے سمجھو کہ یہ یمن تلا کا اے ہمارے آزاد کرتا غلاموں کی اولاد ایک کی گھر میں او پھر انہوں نے علم سے لیا گیا مسلمان نے ہم دسیا بڑے نے ہم بزرگا کہ دراصل جتنے فتح مکہ ہویا سی ادھر میں بڑے سارے گرفتار ہو گئے سن، جن گرفتار ہوئے کافروں ہاتھ دے اشارے نال آزاد کر دیتا، اس بی بی دا نانا سی بہرے مستور، یہ مطلب ہے اس آئے ہائے ایتھے اودی دے قدرت لانا، ایتھے اودی دے آٹومیٹک لانا، بڑے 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 بندے سبھی بچے ہیں پنچائت آج گلا سچیا کرنے پی دیا بندے ہر کچھ سن کر تو پنچایت جا کے کچھ کر دیں، لوگوں نے تینوں آخیا کسی تو کیتا کی وہ آتا میں نہیں کرنا تھا بندہ پیچھے سن اتنے گل ہو سکتی سی یار، تیرا میرے تے احسان،
छोटा भी आसान करे ओनू ना भुलना हुसैन ये अब आप छद रहो अजकल एक से बच्चे ने पूछे कि खवातीन जी ने स्पीकर से बस पढ़ सकती माइक से पढ़ सकती ने उन्हें आवाज मस्तूरात तक जिन्हें मस्तूरात बैठी ने उन्हें तक आवाज रवे पढ़ सकती माइक से पढ़ सकती लेकिन उनकी आवाज पर लोग ना सुन उन्हें तक रवे जिन्हें सुन भी आए और दूसरा है कि हजरत कासिम जी मेहंदी किस किताब से लिखी है और किस मासूम ने बनाई है और कोई रवायत है तो दस असल गल बैठे ये मैं अगर गल कर गया गौर ना पता सुनते नहीं जा ते या तो जो रखते या पुर जाते या उधर कोई आया भी ना मेरे ख्याल को बचा मैं अर्ज की थी कि किसे आलम थी ने किसे पूछा कि करबला में मेहंदी बनी थी उन्हें कहने लगी थी उन्हें कहने तो बनाते क्यों हो फरमाते इसीलिए तो बनाते हैं जवाब पूरा मान ये दिता है कि अगर मिल जाता तो ना लगाते याद च लाया मिल जाता पानी तो ना लाते चूंकि नहीं मिलिया तो हर जगह सुविधा लगियां नहीं मेहंदी बन जाती तो ना बनाते नहीं बनी हसरत रह गई तो बनाने रह गई गल मैं अंदर की थी गल कि अपने आप को आप इस तरह करना बस जीरा च अपने आप को चकर लेना हालांकि उन्होंने उन्हें पैसा तुसा अपने आप को आप क्यों पाए वह मैं जवाब दे चुका कि हजरत रबाब को धुप से किसी यजीदी नहीं बिठाया बल्कि सारा दिन अपने पेड़ में धुप से बेटे सन सैनू रब दीन अलैहिस्सलाम के सामने नाजायज तो नहीं कह सकता तकलीर ही होती सी धुप सारा दिन पहले मजाक मखदूमा के चेहरे की रंगत तब्दील जानवर है फिर तुम सोचोगे ये आम तुम्बा नहीं क्योंकि अल्लाह फरमाता है कलाज था इसके गले में तुमने पट्टा डाल दिया है और नियत कर ली है कि मैं कुर्बान दूंगा ये आम तुम्बा नहीं रहा तुम्हारे सेंच फिर इस तुम्बे में बेचा तो तुम्बा आएगा जिद ये निशानी बोलो निशानी वो तुम्बा आएगा तो फिर से इस्माइल भी आएगा ना तो इस्माइल आएगा तो फिर से भैया से आएगा ना इहदा मतलब है तुम्बे की तजीम तेनू शबीर की कुर्बानी तक सोचण ते मजबूर करेगी ये आलम है इत्थे कपड़ा लिया लेकिन इस गल तो आलम याद होता फिर आलमदार याद आता फिर बीबी सकीना का टोरना याद आता इस अंदाज नाल इस सारिया निस्बतां नाल सारा दीन है सारे दी ऊंटनी नूं अल्लाह अपनी निशानी करार दिता ये अल्लाह छोटिया छोटिया गल्लां नाल लोकां तक गल्लां पहुंचाना चाहता है ये यादा ने जिहड़ियां चाहिए इस वे बाहर लगियां ने इस वे बंदा सफील कोल आउंदा है इत्थे अगे भी पानी नहीं सी होंदा अगे से दुख तकसीम नहीं सी होंदा आखिर कल का बंदा सोचता भी है ना कि भाई मुहर्रम है ना मुहर्रम च की होया सी कोई लोग प्यासे रह सन ना उन्हां दी याद च पानी नसीर गोला शरीफ वाले अच्छा फेशियल हो सकया इस खजालत से कि शबीर को पानी ना मिला इस खजालत से कि शबीर को पानी ना मिला सारी दुनिया में लिए फिरता है दरिया पानी उन्होंने अपना तसव्वुर है शाह साहब सन गोरड़ा शरीफ वाले नसीरुद्दीन नसीर वो फरमाते हैं मेरे तसव्वुर से ही लगता है जे उहदा शबीर नूं पानी नहीं ना उत्थों मिलिया सारी दुनिया के दरिया लगा फिरता है आप हुसैन पुत्रां नूं लै गया मैं
کوئی شرمندگی آ میں ساری دنیا کے خجل پہ ہوں میں کوئی حسین کا بیٹا میرا پیے میرے عزیزوں ایک سوال بچے کی طرف کل کا روزہ فکا جعفریہ چھارہ میں فاقہ رکھ لو تو فاقہ کھول لو فکا جعفریہ چ کل کا روزہ نہیں فکا جا باقی کسی کی فکا چ ہوئے تو اپنے کو علماء کو پوچھ کے رکھ سکتا میں ٹھیک گل کہتی ہے نا اگر انہوں نے علماء دستے نے تو اپنے علماء کو پوچھ کے رکھ سکتا ہے جنہ شیعہ اسنا شیعہ وہ کل روزہ نہ رکھے اس واسطے کہ فوزہ یزید نے منت مننی تھی اگر نواز صاحب رسول اللہ سے یہ سلوک کر لیے کہ اسی عاشور کا روزہ رکھا بھی سارے نزدیک اے فکا جعفریہ کی روزہ ٹھیک نہیں تو سب فاقہ رکھو تو فاقہ کھولو باقی دوست اپنے اپنے علماء کو پوچھ کے یہ روزہ رکھ سکتے ہیں شیعہ نہ رکھ عزیزان کرام قدر میں تباہ ہونا یزیدیت ہے میرے تک قائم رہنا حسینیت ہے ہوں یہ اج کا میرا پیغام ہے جی یہ قبول کر لو قبول فرما لو کہ اپنے گھر تو لے کے کوشش کرو جنہ ماحول اپنا جی اتنے ہی کوشش کرنی ہے اسی اسلام آباد جا کے اسمبلی تے بہ نہیں سکتے سارا گھر ہے نا مہربانی گھر اپنا ہے نا جہاں گھر کے سربراہ بیٹھے ہو تھی اپنے آپ کو صدر سمجھو پارلیمنٹ چ اپنے بیٹے کو سمجھو اپنے گھر کا نظام ٹھیک کر لو ہر گھر ٹھیک ہوئے گا نا شہر بن دینا تو سارے شہر ٹھیک ہو جائیں گے اگر ہر گھر کوئی بچہ اٹھ کے آتا نا حسین نو نہیں جان دینا یار میں بیٹھ تباہ ہو گیا میں پہلی بار حج پہ گیا تو میرے موٹر سائیکل کہنے لگے کعبے نو پہلی بار ویکھی نا اپنی اکھاں نال اصلی کعبے نو فوٹو چ نہیں ٹی وی چ نہیں اصلی کعبے نو جڑی دعا کریے تک پتر کوشش کرو اور سوال دعا کرو دعا تو میں مجھے کھڑ گئی کعبے پہلی بار گیا پچھے کھڑے سن دیوار دے این جو وہاں سے تک کعبہ سی انہوں نے سنو پچھے گھر گیا تو میں نے این جو ہو گئے او کعبہ نظر آئے گا زندگی چ پہلی بار تھوڑی نظر کعبے پہ پائے گی کوئی دعا کر لینا جی رونا آیا تو بہت اچھا ہے رونا آ گیا تو بہت اچھا ہے میرے یقین کرو میرے کسی کا پتا نہیں کہ کوئی کیوں رویا میں اپنی تو گل قرآن سامنے رکھ کے دس رہا جنہیں میرے آن چلے میں کعبے کے دوارے رش سی بڑا رش تے بندے تواف میں کر کے سن میری چیخ نکل گئی میں کہ شبیر ایتھوں دھیاں لے کے تر گیا
شبیر نے مظلومیت راستہ اختیار کر کے یزیدیت جڑ کو اکھاڑ کے سوٹ دیتی ہے، ورنہ ہی کپاس کافی تھی۔ خدا کی قسم حضرت اور فرماتے ہیں جب یا حسین ابن علی تسا پاس پر کسی نے نہیں کرنا چھپ رہو ادو میرا حوصلہ بدے، حوصلے لوگوں کے ادو بدے، مدینے بھی حوصلے لوگوں کے ادو بد گئے جب نبی حضرت علی نو آخیا لڑنا نہیں۔ علامہ اقبال نے قلم توڑ دیا، وہ فرماتے ہیں جڑے لوگ بکواس کرتے ہیں حسین تک تواصل نکلے وہ تو سکینہ بھی نظر نہیں آتی، جنہیں تخت لے لے انہیں کیا تیاں نال لے کے ٹر دے، جنہیں تخت لے لے انہیں پہنا نال لے کے ٹر دے، کمال کی تھی۔ عزیز آنے کی نامی قدر حضرت عباس کا بھی ساتھ، لیکن حضرت عباس لڑن دی جاز نہیں سی، پانی لے ہوتی جاز سی، آپ پانی بھی نہیں سکے۔ حضرت عباس کی اج یاد لڑی ہے، علم پاک کو بکھ رہے، حضرت عباس کی وفا بھی مشہور ہے، بہادری بھی مشہور ہے، اور اس موقع تے چپ رہنا بھی مشہور ہے۔ حضرت عباس بڑے حیادار انسان تھا، حضرت عباس بہادر تھا۔ یزید کیوں نہیں کربلا آیا؟ انہوں نے تصور ہے کہ یزید آپ کربلا نہیں آیا، شاید وہ بھی جانتا تھا کہ عباس ہوتے پہنچو۔ یہ بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ سفین دے میدان وچ سارے عباس دے حملے دیکھ چکے سن، صرف دیکھ چکے سن کہ اللہ جب شبیر نے منع کر دیتا، حضرت عباس دے سامنے متعلق زندگی وچ سوچنا پینا کہ حضرت سکینہ نے لے آ کے سفارش کرا کے حضرت عباس کو واپس کیتا، حضرت زید بن وہب واپس کیتا۔ کچھ بندے اس طرح بیان فرماتے ہیں کہ جڑے بڑے ولی دے دربار چ گئے تھے، حضرت عباس تلوار میں مس پے تے جناب امام حسین نے آکھیا تو مڑنا ہے کہ میں بی بی زینب کو ستاں، یا مڑنا ہے کہ حضرت سکینہ کو ستاں، ایک کدی بھی تصور نہ کرنا۔ جدو امان نامہ لے کے آیا نا شیمر خاندانی طور تے کہ تو بنو گلاب دے تے سی بنو گلاب دے تے امان نامہ لے کے آیا، تو اگر بچنا چاہنا ہے تو جا سکنا ہے، حضرت عباس نے فرمایا سی میں اودے تے بھی دانش کرنا، جڑا لے کے آیا اودے تے بھی دانش کرنا، تو جانتا نہیں حسین میرا برا نہیں میرا امام ہے، حسین ابن علی میرا امام ہے۔ تے جڑا شکیر کو امام سمجھدا سی نا اونوں کرو مستورات لیا کے سفارش کرا کے نہ کبھی لوڑ نہیں، جتھے شکیر آ کے چپ اوتھے آواز چپ رہے، جتھے اندر روک اوتھے رکدے رہے۔ حضرت عباس نو بندے پوری طرح پہچاندے نہیں، آباد رہو چار سال دے عباس سن، اور میں اہمیت سن تے عباس دی اہمیت، حضرت زینب بیٹھے سن تے کھانا نہیں سن کھاتے، سارے کھانا شروع کر دیتا، حضرت امام حسین فرماتے ہیں بی بی کھانا شروع کرو، بی بی فرماتے ہیں عباس نہیں آئے، کلے آئے آئے کلے آ چاہتے ہیں گھر نو سوچنا، وہ جیڑی بی بی عباس تو بغیر کھانا نہیں سی کھاندی، اندر آ جاؤ
ਅਬਾਸ ਤੋਂ ਛੁੱਟ
پیچھے میری بھائی بھی پریشان، میری دیا بھی پریشان، ہوں جلدی میرے لے کے جا کیوں کھلوتا ہے؟ گھوڑے نے اپنا منہ ایک بار سجی کا تنا کوئی کبھی کا تنا جب شبیر نے آج دیکھا تو تھلے آباس کا ایک باز ہونا
ਬਾਬੇ ਕੋਲ